आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो जो है वो अलम नशरह लका सदरक के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला किस तरह से आप इसको करेंगे कि आपकी तमाम तर परेशानियों को अल्लाह करीम हल फरमा देंगे अपने ग़ैबी ख़ज़ानों से। बेशक अलम नशरह लका सदरक में 7 आसमान 7 ज़मीनों का ख़जाना है। देखिए, जब इंसान परेशान होता है तो उसका दिल तंग होने लगता है। हर इंसान के साथ ये मामला होता है। आप किसी भी हवाले से परेशान हैं तो आपका दिल तंग होने लगता है। आपको ऐसा महसूस होता है कि आपको सांस तक नहीं आ रही है। और अल्लाह करीम इसी की तरफ इशारा फरमा रहे हैं, क्या हमने नहीं खोल दिया आपके सीने को। यानी कि जब इंसान की परेशानी ख़त्म होती है तो अल्लाह करीम उसके सीने को कुशादा फरमा देते हैं। और सीने का कुशादा हो जाना, सीना जो है वो कुशादा हो जाना, इस चीज़ की तरफ इशारा है कि उससे जो गम है वो अल्लाह करीम ने दूर कर दिया। व वज़अना अन्का विज़रक, अल्लाह ताला फरमाते हैं और तुमसे तुम्हारा बोझ उतार लिया गया। यानी कि अल्लाह ताला इसमें वादा फरमा रहे हैं, जब इंसान के जो बोझ होते हैं जो उसके सीने पर होते हैं तो अल्लाह ताला उसको जब आसानियों की तरफ लेकर जाते हैं तो उसके सीने से वो बोझ उतार दिया जाता है। अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक, जिसने तुम्हारी पीठ तोड़ दी थी। हर परेशानी इंसान की पीठ तोड़ देती है। हर परेशानी इंसान को ऐसा कर देती है कि वो अपने आप को कमज़ोर महसूस कर रहा होता है। लेकिन अल्लाह करीम आगे इंसान के नुसरत का वादा फरमाते हैं। फिर अल्लाह करीम इस तरह से उसको मदद की तरफ खींच कर ले जाते हैं। व रफ़अना लका ज़िक्रक, कि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि हमने फिर तुम्हारे ज़िक्र को बुलंद कर दिया। बेशक कुरान करीम का ये मौजज़ा है कि ये हर ज़माने में हर इंसान के लिए नाजिल हुआ है। बेशक इसका जो वाक़या है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है, लेकिन हर ज़माने में इसका मौजज़ा ये है, जब आप खोल कर देखेंगे, जब आप अपनी परेशानियों में इसको खोलेंगे तो ये आपको आपके लिए लगेगा। ये सबसे बड़ा इसका मौजज़ा है। और इसमें अल्लाह करीम फरमाते हैं फ़इन्न मअल उसरि युस्रा, हर मुश्किल के बाद आसानी है। बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। और इसका वादा अल्लाह करीम ख़ुद फरमाते हैं। जब भी आप पर कोई मुश्किल आती है, कोई परेशानी आती है, तो इस बात का यकीन अपने दिल में रखिए कि इंशाअल्लाह ताला अन करीब आसानी आएगी। और ये तब होता है जब हमारा गुमान अल्लाह करीम से अच्छा हो। अगर हम गुमान अच्छा नहीं रखते हैं तो अल्लाह करीम तो इंसान के गुमान के मुताबिक उससे जो है मामलात फरमाते हैं। और फिर आगे अल्लाह करीम फरमा रहे हैं इन्ना मअल उसरि युस्रा, बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। अब मुश्किल के बाद आसानी की तरगीब अल्लाह करीम खुद आगे दे रहे हैं कि वो किस तरह से होगी, किस तरह से आपकी मुश्किलात आसान होगी। उसकी तरगीब खुद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं फ़इज़ा फ़रग़्त फ़ंसब, जब तुम फारिग वक्त निकालो, व इला रब्बिका फ़रग़ब, तो अपने रब की तरफ रग़बत इख्तियार करो। जब इंसान इन मामलात को इख्तियार कर लेता है तो उसके साथ जो आसानी वाले मामलात हैं वो होना शुरू हो जाते हैं। आज का वजीफ़ा इसी पर मुश्तमिल है कि किस तरह से अल्लाह करीम आपकी परेशानियों को, आपकी मुश्किलात को आसानियों में बदल देते हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि वो कौन से खुश नसीब लोग हैं जिनकी आजमाइश अनकरीब अल्लाह ताला ख़त्म करके गैब से हैरान कुन मदद फरमाते हैं और आपकी ज़िंदगी की तमाम तर रुकावटों को अल्लाह करीम हटा कर और अनगिनत खुशियाँ जो हैं वो आपका मुकद्दर बना देते हैं, तो सुनिए, इस मेहरबान रब ने, अल्लाह ने ज़मीन और आसमान को एक हक़ के साथ पैदा फरमाया है और वो अपनी मखलूक के हालात और ज़रूरियात से खूब वाकिफ़ है। हर लम्हा बाखबर है। अल्लाह जानता है कि आपको क्या चाहिए, किस चीज़ की ज़रूरत है। ख़ुद कुरान करीम में अल्लाह पाक सूरह क़ाफ़ में फरमा रहे हैं, और हकीकत तो ये है कि हमने इंसान को पैदा किया है और इसके दिल में जो ख़यालात भी गुज़रते हैं वो हम इन तमाम चीज़ों से खूब वाकिफ़ हैं। और इसी की निशानियों में से है कि वो तुमको खौफ और उम्मीद दिलाने के लिए बिजली दिखाता है, ये सूरह रूम की आयत है, और आसमान से बारिश बरसाता है, और फिर ज़मीन को इसके मर जाने के बाद ज़िंदा और शादाब कर देता है। अक्ल वालों के लिए इन बातों में बहुत सी निशानियां हैं, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मुश्किल हालात हैं, परेशानियां, अल्लाह करीम ने इर्द गिर्द ही हमारे उनका जवाब जो है वो में दिया हुआ है। लेकिन हमारी जो अक्ल जो है वो कम कुंद जहन अक्ल हमें उसको समझ नहीं पाती है। जो भी बुराइयां, जो भी भलाइयां आपके साथ हो रही हैं वो किसी तौर पर आपकी आजमाइश है
اور آزمائش تو انشاءاللہ ختم ہو ہی جاتی ہے۔ آپ سب سے پہلے تو 2 باتیں جو ہے وہ اپنے اندر نوٹ آؤٹ کر لیں۔ ایک طرف تو ہے آپ کی مجبوریاں، زمانے کی سختیاں، اور دوسری طرف منزل کا واضح شعور ہونا انسان کو بہت ضروری ہے۔ اکثر آپ کی راہوں میں کئی طرح کی مشکلات جو ہے وہ آ جاتی ہیں، کھڑی ہو جاتی ہیں، کہ جس طرح کے کشتی ساحل پر محفوظ تو رہ سکتی ہے مگر اس کا جو تعمیر کا مقصد ہے وہ حاصل نہیں ہوتا۔ اسی طرح سے ہم اپنے مقصد کو جو بھول جاتے ہیں اور اپنی جو کشتی ہے، زندگی کی کشتی کو ایک ساحل پر لا کر کھڑا کر دیتے ہیں، تو ہم اپنا راستہ گم کر دیتے ہیں، جبکہ اللہ نے تو ہمیں دنیا میں بھیجا تھا اس دنیا میں دیکھنے کے لیے کہ کون اچھا ہے کون برا۔ سورہ ملک میں اللہ کریم خود فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے پیدا فرمایا انسان کو کہ دیکھیں تم میں اچھے عمل کرنے والا کون ہے۔ تو بے شک یہ آزمائش ہے جس کی وجہ سے ہماری زندگی کی جو کشتی ہے وہ بھی مسلسل منجدار میں پھنس کر رہ جاتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں سورہ لقمان کی آیت نمبر 31 میں اس کا جواب دے رہے ہیں کس طرح سے، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ کشتیاں سمندر میں اللہ کی مہربانی سے چلتی ہیں، اور تاکہ وہ تمہیں اپنی کچھ نشانیاں دکھائے۔ کس طرح سے؟ جب یقیناً اس میں ہر اس شخص کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں جو کہ اللہ کی قدرت میں غور فکر کرتے ہیں، اور صبر کا پکا اور اعلیٰ درجہ جو ہے وہ شکر ہے۔ اگر آپ کے لاکھوں کام ہیں، تدبیریں آپ کر چکے ہیں، ناممکن ہیں، تو یاد کر لیجئے وہ واقعہ جب عزیز مصر کی بیوی زلیخا، کون نہیں جانتا اس کو، اسے یوسف علیہ السلام کو قید خانے بھجوا کر اپنے نزدیک اس نے یہ سوچا کہ میں ان سے انتقام لے رہی ہوں، مگر فی الواقع خود اس نے یوسف علیہ السلام کے لیے ایک جو راہ تھی وہ ہموار کر دی، یعنی تخت سلطنت پر پہنچنے کا راستہ صاف کر دیا تھا۔ اور اپنی اس تدبیر سے خود اپنی ذات کے لیے شرمندگی کے سوا اس کو کچھ حاصل نہیں ہوا، کچھ نہیں کمایا۔ یاد رکھیے اللہ جسے گرانا چاہتا ہے اسے کوئی تدبیر بھی سنبھال نہیں سکتی، مگر اللہ جسے سنبھالنا چاہتا ہے پھر اس کو کوئی تدبیر بھی گرا نہیں سکتی۔ اللہ اسے اٹھانے کی صورتیں نکالتا ہے جس کو اللہ کے پسندیدہ بندے ہوتے ہیں، جو اللہ کے بلند ترین مقامات پر فائز ہوتے ہیں۔ جان رکھیے تم خدائی مشینوں سے لڑ سکتے ہو، کامیاب ہو سکتے ہو، نہ ہی کسی کی زور آزمائی تمہیں ناکام بنا سکتی ہے۔ اللہ کریم خود قرآن کریم میں فرما رہے ہیں کہ اس کی خدائی میں کوئی اپنے زور پر غلبہ حاصل نہیں کر سکتا ہے۔ اللہ کریم جسے اٹھاتا ہے وہی اٹھتا ہے، اور وہ جسے گراتا ہے وہی گرتا ہے۔ تو جب اللہ نے ہی اٹھانا اور گرانا ہے تو پھر ہمیں زندگی کے لیے تمام تر کوششیں صرف اور صرف اللہ کی ذات کے لیے کرنی چاہیے۔ ہماری زندگی کا مقصد اللہ کریم ہی ہونے چاہیے۔ ہمارے اوپر کوئی مشکل آئی ہے تو ہم در بدر نہ بھٹکیں، ہمارا مقصد خاص صرف اور صرف اللہ تک پہنچنا ہو۔ یہ اتنا یاد رکھ لیجئے کہ ہماری زندگی میں کوئی آزمائش آئی ہے تو اللہ کریم سے کہیں نہ کہیں دوری ہوئی ہے۔ آزمائش بے شک اللہ کریم اپنے قریب کرنے کے لیے انسان پر ڈالتے ہیں، اور اللہ کریم کے قریب وہی ہوتے ہیں جو اللہ کو محبوب ہوتے ہیں، جن کو اللہ چاہتا ہے کہ یہ میرے آگے سجدہ ریز ہوں۔ تو اس بات پر خوش ہو جایا کریں کہ مجھ پر کوئی پریشانی آئی ہے تو اللہ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں اس کے در پر جھکوں، اور جیسے ہی آپ جھکتے ہیں آپ کی پریشانی حل ہو جاتی ہے۔ تو آج کا وظیفہ سورہ الم نشرح لک صدرک کے حوالے سے ہے۔ اس کو پڑھنے سے پہلے آپ اس کا ترجمہ بھی ساتھ ساتھ پڑھیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے دل کو ایک تسلی ہوگی، ایک اطمینان ہوگا، ایک انشاءاللہ امید اور یقین آپ کے دل میں آئے گا کہ بے شک اللہ کریم مجھے اس پریشانی سے ضرور نکالے گا۔ اور وظیفہ ہمیشہ جو ہے وہ میں بتاتی ہوتی ہوں، لیکن اس کے لیے اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ بہت سے لوگ جو اجازت کے لیے کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو آسانی کے لیے میں ہمیشہ اپنی ویڈیو میں بول دیتی ہوں کہ اگر آپ کو اجازت چاہیے تو آپ جو ہے وہ ویڈیو کے نیچے اپنا نام، اللہ تعالیٰ کے نام یا سبحان اللہ ماشاء اللہ لکھ دیں۔ اس کے علاوہ ویسے بھی ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو آپ سبحان اللہ ماشاء اللہ لکھ دیا کریں۔ آپ بہت کنجوسی کرتے ہیں اس معاملات میں، تو کنجوسی نہیں کرنی چاہیے۔ حوصلہ افزائی کے لیے لازمی جو ہے وہ کمنٹ باکس میں اپنا کوئی نہ کوئی میسیج، جو آپ کا پیغام ہو، جو آپ اس کے حوالے سے، ویڈیو کے حوالے سے آپ بتانا چاہتے ہوں، وہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ تو لازمی اپنا کمنٹ جو ہے وہ لازمی ہمیں دیا کریں۔ یہ ہمارے لیے ایک رائے ہوتی ہے جو ہم سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، تو لازمی لکھیں۔ اور اس کے علاوہ دیکھیں وظیفہ بہت آسان ہے، کرنا آپ نے کیا ہے کہ اول و آخر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جب بھی کوئی مشکل آئے، پریشانی آئے، چاہے وہ آپ کی دنیا کے کسی بھی معاملے کے حساب سے، میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں آپ پر قرض ہے، آپ کی اولاد نہیں ہے، آپ کو کوئی پریشانی ہے، آپ کا دل تنگ ہو رہا ہے کسی بھی وجہ سے،
خواہ آپ کو اسٹریس ہے، خواہ آپ کو ڈپریشن ہے، خواہ آپ کو پیپرز کی پریشانی ہے، آپ کے امتحانات ہونے والے ہیں یا آپ کے امتحانات ہو چکے ہیں، یا اس کے علاوہ آپ کا سسرال میں کوئی معاملہ ہے، آپ کسی بھی وجہ سے پریشان ہے، شوہر کے حوالے سے پریشان ہے، اولاد کے نافرمان ہونے کے حوالے سے پریشان ہے، گھریلو ناچاکیوں کے حوالے سے پریشان ہے، جس بھی حوالے سے پریشان ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس وظیفہ کو یقین سے کریں۔ ابھی آپ وظیفہ پورا بھی نہیں کریں گے، اللہ کریم آپ کی مدد فرما دیں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، 21 مرتبہ الم نشرح لک صدرک کو پڑھنا ہے، اور جب جب آپ اس کی کوئی آیت پڑھیں گے تو آپ نے اس کو توجہ کے ساتھ اور اس کے ترجمے کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے۔ آپ کو اللہ کی قدرت پر انشاءاللہ یقین ہوگا، اور انشاءاللہ آپ کو اس چیز پر یقین ہوگا کہ میرے رب کے وعدے ہیں، میرے رب کے فیصلے ہیں، انشاءاللہ جس نے مجھ پر مشکل بھیجی ہے وہ آسانی بھیجنے پر بھی قادر ہے، تو فوراً سے آپ کا مسئلہ حل ہوگا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔